مسبب ندينا المجدد محمونا الأحمد أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين ذهب الله عنهم الرجس أهل البيت ويطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم سيما بقية الله في الأرضين لعنة الله على أعدائهم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب دعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمعاصر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الربوية والجود التقوية والنقابة الناقبية والحيبة الأسكرية على قائم بلا حق. اللهم صل على محمد وعلى محمد وأجل فرجهم. سب ساتھ مل کے امام سبحانہ کی سلامتی کی دعا پڑھیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها، لهم أعين لا يبصرون بها، لهم آذان لا يسمعون بها، أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. فقد قال إمام جعفر صادق عليه الصلاة والسلام: اللهم صل على محمد وآل. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن عرف فاطمة حق معرفتها فمن أدرك ليلة القدر فإنما سميت فاطمة لأنك خلق فطم عن معرفتها. حاضرين مجلس، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میری عزیز مار بہنیں، سور اعراف کی 179 نمبر کی آیت 179 نمبر کی آیت کو میں نے سنام کلام کے طور پہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے. ارشاد رب العزت ہو رہا ہے کہ اکثر یہ جنات اور انسان کی جن کے لیے ہم نے جہنم کی آگ کو پیدا کیا ہے، یہ وہ لوگ ہیں کہ لہم قلوب لا یفقہون بہا، ہم نے ان کو دل دیا ہے لیکن وہ سمجھتے نہیں ہیں. لہم اعین لا یبصرون بہا، ہم نے ان کو آنکھیں دی ہیں لیکن وہ دیکھتے نہیں ہیں. لہم آذان لا یسمعون بہا، ہم نے ان کو کان دیے لیکن وہ سنتے نہیں ہیں. اولئک کالانعام، یہ وہ لوگ ہیں جو جانوروں کی طرح سے، بل ہم اضل، بلکہ قرآن کہتا ہے کہ نہیں، جانوروں سے بھی زیادہ گمراہ ہے. اولئک ہم الغافلون، یہی تو وہ لوگ ہیں جو غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. اور میری عزیز والدہ نے مسلسل ہماری گفتگو رسول کی اس حدیث کی روشنی میں ہو رہی ہے کہ انسان ظاہری آنکھوں سے عبرت نہیں لے سکتا. امیر المومنین کہتے کہ عبرت لینے کے لیے دل کی آنکھوں کا کھلا ہونا ضروری ہے. اور یہاں پہ جو قرآن کہتا ہے کہ آنکھیں دی ہے لیکن دیکھتے نہیں ہے، یعنی کیا؟ یہ ظاہری آنکھوں کی بات نہیں ہو رہی ہے. ظاہری آنکھوں سے تو انسان دیکھ رہا ہے لیکن دل کے کانوں سے، دل کی
آنکھوں سے اندھا ہے، دل کے کانوں سے بہرا ہے. دل تو دیا ہے لیکن وہ لوگ غور و فکر نہیں کرتے، وہ لوگ سمجھتے نہیں ہے. اور قرآن کہتا ہے کہ یہ لوگ جانور ہے، بلکہ کہتا ہے قرآن کے بلہم اضل، یہ جانوروں سے بھی زیادہ گمراہ ہے. اور وہ کون سے لوگ ہیں کہ جو اپنی دل کی آنکھوں سے نہیں دیکھتے، جن کی دل کی آنکھیں بند ہیں، جو دل دیا ہے لیکن غور و فکر نہیں کرتے، سمجھتے نہیں ہیں. تو اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ ایک انسان ظاہراً زندہ ہے لیکن اندر سے دل مر چکا ہے. جب دل مر جائے تو انسان ایک چلتی پھرتی لاش کی طرح، ظاہراً زندہ ہے لیکن اس کا دل مر چکا ہے. مردہ دل ہو جانے کی وجوہات کون کون سی ہے؟ تو رسالت ماں کہتے کہ 10 وجہ سے انسان کے دل مر جایا کرتے ہیں. 10 ریزن اللہ کے رسول نے بتائے، 10 اسباب بتائے، 10 علت بتائی رسالت ماں نے. اور روزانہ ہم ایک ایک وجوہات پر گفتگو کرتے ہیں، ایک ایک وجہ پر ہماری گفتگو ہوتی ہے. اللہ کے رسول کہتے کہ سب سے پہلی وجہ دل کو مردہ بنانے والی، تم نے اللہ کی معرفت تو حاصل کی لیکن اللہ کی اطاعت نہیں کی. جب بندہ اللہ کی اطاعت نہ کرے تو اس کا دل مر جایا کرتا ہے. پھر اس کے بعد اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ تم نے قرآن کی تلاوت تو کی لیکن قرآن کی باتوں پر تم نے عمل نہیں کیا. جب انسان قرآن کی باتوں پر عمل نہ کرے تو اس کا دل مر جایا کرتا ہے. تیسری وجہ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ تم نے رسول سے محبت کا دعویٰ تو کیا لیکن آل رسول سے تم نے بغض رکھا، آل رسول سے تم نے دشمنی رکھی. اور آل رسول کی دشمنی جو ہے وہ انسان کے دل کو مردہ بنا دیتی ہے، دل مر جاتا انسان کا. اور پھر اس کے بعد اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ چوتھی وجہ دل کو مردہ بنانے والی، تم نے شیطان سے دشمنی کا دعویٰ تو کیا لیکن تم آمدن شیطان کے راستے پر چلے، جان بوجھ کے تم شیطان کے راستے پر چلے. پانچویں وجہ دل کو مردہ بنانے والی، اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ تم نے جنت سے محبت کا دعویٰ تو کیا لیکن اپنے آپ کو جنت کے راستے پر نہیں چلایا، لہٰذا تمہارے دل مر گئے. چھٹی وجہ دل کو مردہ بنانے والی، اللہ کے رسول کہتے کہ تم نے جہنم سے ڈرنے کا دعویٰ تو کیا، یہ تو کہا کہ ہم جہنم کی آگ سے ڈرتے ہیں لیکن اللہ کے رسول کہتے کہ کیونکہ تم نے جہنم سے ڈرنے کا صرف دعویٰ کیا لیکن اپنی ذات کو خود آگ میں ڈال دیا. یعنی جہنم کی آگ سے ڈرے، گناہوں سے نہیں ڈرے، گناہوں سے پرہیز نہیں کیا، لہٰذا تمہارے دل مردہ ہو گئے. ساتویں وجہ دل کو مردہ بنانے والی، اللہ کے رسول کہتے کہ تم نے اپنے ہاتھوں سے مردوں کو دفنایا لیکن اس مردوں کو دفنانے کے بعد تم نے عبرت حاصل نہیں کی، لہٰذا تمہارے دل مر گئے. اور آٹھویں وجہ اللہ کے رسول کہتے کہ دل کو مردہ بنانے والی، تم لوگوں نے دنیا سے بغض کا دعویٰ تو کیا، یہ تو کہا کہ ہم دنیا کو پسند نہیں کرتے، معبود ہمیں آخرت چاہیے، لیکن آخرت مانگتے ہو، دنیا سے بغض کا دعویٰ کرتے ہو لیکن خود دنیا کو اکٹھی کرتے ہو، خود دنیا کو تم نے جمع کرنا شروع کر دیا، لہٰذا تمہارے دل جو ہے وہ مردہ ہو گئے. اور آئیے عزیزو، آج نویں وجہ دل کو مردہ بنانے والی، نواں سبب جس سے انسان کا دل مر جاتا ہے، اللہ کے رسول کہتے کہ نویں وجہ یہ ہے کہ کیونکہ تم نے موت کا اقرار تو کیا، تم نے یہ تو کہا کہ موت حق ہے. زیارت آل یاسین میں مردے کو جو تلقین پڑھائی جاتی اس میں ہم یہی کہتے ہیں نا، الموت حق، موت جو ہے وہ حق ہے. کوئی یہ نہیں کہتا کہ مجھے نہیں مرنا، سب کو مرنا ہے. جو یہ کہتے نہیں مرنا اس کو بھی مرنا پڑے گا، کوئی ہمیشہ رہنے والا نہیں ہے. لیکن رسول اللہ کہتے کہ تم نے موت کا اقرار کیا لیکن موت کے لیے تم نے کوئی تیاری نہیں کی. جب تیاری کی بات آئے تو مجھے اور آپ کو کیسے تیاری کرنی چاہیے؟ کہتے کہ شہزادی فاطمہ زہرا، ایام فاطمیہ ہے نا، بی بی کی ایام، موت کے لیے تیاری. ہم اور آپ تو گنہگار، بی بی کی کنیزے، شہزادی کونین اپنی موت کے حوالے سے کیسے تیاری کر رہی ہے؟ کچھ دن پہلے میں نے مجلس میں بتایا تھا کہ شہزادی نے وصیت کی تھی کہ اے ابو الحسن، میرے کفن کے ساتھ جب مجھے غسل دے کے کفن پہناؤ تو میرے کفن کے ساتھ اس شیشی کو رکھ دینا جس میں میں نے آنسوؤں کو جمع کیا ہے. آج آئیے بی بی کی زندگی کی مرنے کے حوالے سے ایک اور تیاری، بی بی کا وصیت نامہ. شہزادی کونین نے جہاں پہ اپنا وصیت نامہ تیار کیا، مولا کائنات سے اپنی وصیت کی، اسی میں ایک وصیت بی بی نے یہ بھی کی کہ اے ابو الحسن، جب میں مر جاؤں، جب میں مر جاؤں تو یہ جو چھوٹا سا ڈبا میں نے تیار کر کے رکھا ہے نا، اس کو میرے کفن میں رکھ دینا.
देखिए इनकी पैरवी करते हुए अइम्मे मासूमीन अलैहिस्सलाम की पैरवी करते हुए बड़े बड़े उलमा आ गए मराशी नजफी, इनका वसीयतनामा गुजराती में भी छप चुका है। क्या वसीयत की? ऐ मेरे बेटा, जब मैं मर जाऊं तो वो लिबास जो फर्श अजाबे में पहना करता था, ऐ मेरे फर्जंद, उस लिबास को भी मेरे कफन के साथ मेरी कब्र में उतार देना, ताकि मैं बीबी से कह सकूं कि शहजादी में आपके फर्जंद की मजलिसों में शिरकत करता था। एक रुमाल की वसीयत, एक लिबास की वसीयत। आप देखिए वसीयतनामा तो आगे मराशी नजफी का बहुत तूलानी है, लंबा वसीयतनामा और बेहतरीन वसीयतनामा, जिसको पढ़ने के बाद इंसान यकीनन उसमें से कुछ हासिल करता है। आज ज्यादा वक्त नहीं है कि इसकी डिटेल में जाए। आइए शहजादी कौनैन की वसीयत वापस पलटिए। बात कहां से चली थी? बीबी ने वसीयत की कि ए अली, एक डिब्बा जो मैंने संभाल के रखा है ना, उसको मेरे कफन में साथ रख देना। मौला ने पूछा, फातिमा उस डिब्बे में है क्या? शहजादी ने जैसे उस डिब्बे को अपने हाथ में लिया, अमीरुल मोमिनीन ने उसको खोला। जैसे मौला ने उसको खोला तो उसमें दो पार्चे थे, एक सफेद हरीर का कपड़ा था और एक सब्ज हरीर का कपड़ा था। ये दोनों कपड़ों पर एक तहरीर लिखी थी और दोनों से नूर निकल रहा था। इतना नूर निकल रहा था कि अमीरुल मोमिनीन ने पूछा कि फातिमा ये पार्चे कैसे हैं? ये सब्ज और सफेद हरीर के कपड़े कैसे हैं? शहजादी कौनैन ने कहा कि या अली, जो हमारी शादी की रात थी, जो हमारी शादी की रात थी, तो उसी रात को एक साहिल आया था घर के दरवाजे पर और उस साहिल ने उससे लिबास मांगा था कि ऐ घर वालों, मैं बरे ना हूं, मुझे कपड़ों की जरूरत है, मेरे पास कपड़े नहीं है, और ऐ अली, मेरे पास दो जोड़ी कपड़े थे, एक मेरे शादी का लिबास जैसे तुम जानते हो और दूसरा एक पुराना लिबास था, तो मैंने अपने शादी का जोड़ा उतार के पुराना लिबास पहन लिया और वो शादी के कपड़े जो थे, इससे पहले कि मौला बीबी से मुलाकात करते, शहजादी ने उस शादी के कपड़े को साहिल को दे दिए। जब साहिल को दे दिए तो अल्लाह के रसूल जब सुबह के वक्त आए तो रिसालत बाब ने कहा कि बेटी फातिमा, आज तो तुम्हारी शादी का पहला दिन है और मैं देख रहा हूं तुमने पुराने कपड़े पहने, शादी का लिबास क्या हुआ? कहा बाबा, वो तो मैंने साहिल को दे दिया। कहा बेटी, अगर चाहती तो पुराना लिबास दे देती तू, मांगने वाला तो खाली तुम्हारे दर से नहीं जाता, क्यों तुमने अपनी शादी का जोड़ा उतार के दे दिया, तुमने खुद पुराना लिबास पहन लिया। अब बीबी का जवाब सुनिए। शहजादी कहती है कि बाबा, मैंने अपनी माँ को देखा, मैंने अपनी माँ को देखा है, मेरी माँ जो भी उसके पास माल था उसे राह खुदा में उसने खर्च कर दिया। मेरी माँ ने अपने तमाम माल को इस्लाम की नुसरत के लिए खर्च कर दिया। मेरी माँ इतनी बड़ी सखी थी, तो लिहाजा मैंने अपनी माँ की सीरत को देखा और बाबा मैंने आपको भी देखा है। और कुरान में खुदा यही कहता है ना, सूरह अहज़ाब की 21 नंबर की आयत, लकद काना लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना, अल्लाह के रसूल तुम्हारे लिए उसवाए हसना है, अगर तुम अमल करना चाहो तो रसूल की जिंदगी तुम्हारे लिए आइडियल है, नमूना अमल है। और वो रसूल कौन है? वो रसूल के जो उसवाए हसना बन के आए। तो बाबा मैंने आपको भी देखा। जब एक दिन दरवाजे पर एक साहिल आया था ना, उसने सवाल किया तो बाबा आपने अपने अच्छे कपड़े जो थे ना उसको उतार के दे दिए थे और आपने खुद पुराने कपड़े पहन दिए थे, पुराना जुब्बा पहन लिया था जो पुराना था, इतना पुराना था कि तकरीबन बाबा वो आप कभी नहीं पहनते थे। जब साहिल ने सवाल किया तो आपने अपना नया कुर्ता दे दिया था। बाबा मैंने आपकी सीरत पर अमल करते हुए, तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि बेटी दुआ मांगो तुम खुदा से, तुम जो भी दुआ मांगोगी तुम्हारी दुआ मुस्तजाब होगी। शहजादी ने कहा बाबा, दुनिया से मैं बेनियाज हो गई हूँ, खुदा का इतना इश्क मेरे दिल में आ गया, खुदा की इतनी मोहब्बत मेरे दिल में आ गई, अब मैं दुनिया से बेनियाज हो गई, मुझे दुनिया की किसी चीज की जरूरत नहीं है, अलावा ये कि मैं अपनी आखिरत के लिए खुदा से दुआ मांगू। सोचिए बीबी की जिंदगी, जबकि क्या था शहजादी के पास? जाहिरी तौर पर, बातिनी तौर पर तो सब कुछ था। ये वो बीवी ने के लौला क़लमा खलक़तुल अफलाक के बाद खुदा क्या कहता है, लौला खलक़तु फातिमा लमा खलक़तकुमा, जिसके सबके में कायनात खल्क हुई, लेकिन क्या कहती बीवी, मैं बेनियाज हो गई हूँ, मुझे दुनिया की किसी चीज की जरूरत नहीं है, बाबा बस खुदा का इश्क इतना ज्यादा है, मोहब्बत इतनी ज्यादा है, बस मैं आखिरत चाहती हूँ। अल्लाह के रसूल ने कहा
کہ بیٹی فاطمہ زہرا میں دعا کرتا ہوں تم آمین کہو. اور بابا نے کہا تھا پروردگار میری امت کو بخش دے اور میں نے آمین کہا اور اسی موقع پر جبرائیل آئے تھے اور جبرائیل نے آنے کے بعد کہا یا رسول اللہ خدا نے آپ کی دعا کو قبول کر لیا ہے. آپ کی بیٹی دیکھیں کس کے توسل سے دعا قبول ہوئی. خدا اس دعا کو قبول کرتا ہے فاطمہ کے صدقے میں, فاطمہ کے بچوں کے صدقے میں, فاطمہ کے شوہر کے صدقے میں, فاطمہ کے والد کے صدقے میں. امت کے گنہگاروں کو خدا بخش دے گا. جیسے جبرائیل نے کہا خدا کہتا ہے گنہگاروں کو بخش دے گا تو ایک مرتبہ اللہ کے رسول کہتے ہیں جبرائیل اگر کوئی تحریری چیز ہمیں مل جائے, اگر کوئی تحریر مل جائے تو جبرائیل اسی موقع پر دو پارچے لے کے آئے تھے, ایک سبز حریر کا تھا اور ایک سفید حریر کا, اور ان دونوں پہ امت کے جہنم سے آزادی کا بخشش کا پروانہ تھا جو شہزادی کونین کو خدا قیامت کے دن عطا کرے گا, رسول کو خدا شفاعت کا حق عطا کرے گا. اور اللہ کے رسول نے کہا تھا کہ اے بیٹی فاطمہ اس دونوں پارچوں کو جو جبرائیل لے کے آئے تھے اسے اس ڈبے میں جس سے نور نکل رہا تھا اس میں بند کر کے اے بیٹی فاطمہ زہرا جب تم اس دنیا سے رخصت ہو جاؤ تو بیٹی اپنے ساتھ کفن میں اس پورے پارچ کو بھی اپنے ساتھ لے کے آنا تاکہ قیامت کے دن ہم گنہگاروں کی شفاعت کرا سکے. میرے عزیز ماں بہنیں آپ سوچئے گناہ ہم کریں شفاعت کے لیے شہزادی کونین دعا کرے, اور یہ وہ شہزادی ہے. دیکھیں اگر جس کی زندگی کو دیکھا جائے تو گناہ ہمارے ہیں لیکن بخشش کے لیے دعا بی بی کر رہی ہے. اور اسی لیے عیون اخبار رضا جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 14 14 نمبر کا صفحہ اور حدیث نمبر 24 24 نمبر کی حدیث کہتے شاہ عبد العزیز حسنی جن کی قبر رئے شہر میں, جب ہم اطراف کی زیارت کے لیے جاتے ایران جب زیارت کے لیے جاتے تو اطراف کی زیارتوں میں شہر رئے میں حضرت عبد العزیز حسنی, کبھی انشاءاللہ موقع ملے گا تو ان کی زندگی کی ڈیٹیل میں ہم گفتگو کریں گے. یہ کوئی معمولی شخصیت نہیں تھی, یہ بہت عظیم شخصیت. انہوں نے سنا نوے امام سے, امام جواد سے, نوے امام نے سنا امام رضا سے, امام رضا نے سنا ساتویں امام سے, اور یہ سلسلہ آگے بڑھتا ہوا پہنچا امیر المومنین تک. اور امیر المومنین کہتے ہیں کہ ایک دن میں اور فاطمہ, میں اور رسول کی بیٹی, اصل میں حدیث بی بی خود بیان کرتی ہے کہ ایک دن میں جب اپنے بابا کے پاس پہنچی, میرے ساتھ علی بھی تھے, جب ہم پہنچے بابا کے پاس تو دیکھا کہ بابا رو رہے ہیں, اور شہزادی نے پوچھا تھا کہ بابا آپ کیوں رو رہے ہیں. کہا بیٹی جب میں شب معراج عرش کی بلندیوں پر گیا تو میں نے جنت دیکھی جہنم دیکھی, اور جب جہنم دیکھی تو جہنم میں کچھ عورتوں کے عذاب کو دیکھا, اور یہاں پہ رسول اللہ ایک ایک عذاب دیکھیے, سب عذاب میں بیان نہیں کروں گی. رسول اللہ نے تو بی بی کے سامنے جو عذاب بیان کیا وہ پوری عذاب کی ڈیٹیل. پھر بی بی نے پوچھا کہ بابا یہ عذاب ان کے اوپر کیوں ہو رہا ہے. میں اس میں سے چند چیزیں, یا رسول اللہ آپ کیوں رو رہے, بابا آپ کیوں رو رہے. کہا بیٹی میں نے شب معراج کچھ عورتوں پر عذاب دیکھا, میں نے دیکھا کچھ عورتیں تھیں جو سر کے بالوں سے لٹکائی گئی ہے, جن کا دماغ ابھر رہا تھا, کچھ عورتیں ہیں جو زبان سے لٹکائی گئی ہے اور ان کے ہر ایک میں فرشتے جو ہے وہ گرم پانی ڈالے جا رہے, کچھ عورتیں ہیں جن کی جسم کا گوشت کاٹا جا رہا ہے کینچی سے, یہ خود اپنے گوشت کو کھا رہی ہے, اور جو آگ تھی وہ جسم کے نیچے کے حصے سے ڈالی جا رہی ہے اور ان کے منہ سے نکل رہی ہے. میں نے کچھ عورتوں کو دیکھا جو بہری بھی تھی, گونگی بھی تھی اور اندھی بھی تھی, انہیں آگ کے تابوت میں بند کر دیا گیا تھا. نہ صرف آگ کے تابوت میں, ان کا دماغ ابل ابل کے ان کے ناک سے نکل رہا تھا جس آگ کے تابوت میں انہیں لٹایا گیا تھا. اور میں نے کچھ عورتوں کو دیکھا, اللہ کے رسول کہتے میں نے کچھ عورتوں کو دیکھا کہ جن کے ہاتھ اور چہرہ جلا ہوا تھا, یہ اپنے اندرونی پیٹ کے مادے کو نجاست کو خود اپنے ہاتھوں سے کھا رہی تھی. شہزادی نے جب یہ سنا کہا بابا بتائیے یہ کون سی گنہگار ہوتے ہیں, انہیں کس وجہ سے عذاب کیا جا رہا ہے, ان کا گناہ کون سا ہوگا. میں نے بالکل مختصر پوری روایت کو کر دیا, لمبی روایت, ابھی اور عذاب باقی ہے, لیکن بس چند چیزیں. اللہ کے رسول نے کہا کہ بیٹی فاطمہ زہرا جن عورتوں کو سر کے بالوں سے لٹکایا گیا یہ نامحرم سے اپنے بالوں کو چھپاتی نہیں تھی, یہ نامحرم کے سامنے بغیر حجاب کے جانے والی,
سر کے بالوں کو نہیں چھپاتی تھی، لہٰذا انہیں سر کے بالوں سے لٹکایا گیا، ان کا دماغ آگ کی وجہ سے ابل جائے۔ دوسری عورتیں جن کو عذاب میں دیکھا، یہ وہ عورتیں کہ جن کے لیے جن کو اپنی زبان سے لٹکایا گیا اور فرشتے ان کو گرم پانی پلائے۔ بابا یہ کون سی عورتیں؟ کا یہ شوہر کو اذیت دینے والی؟ اب یہاں پہ رک کے جہاں پہ شوہر کی اذیت کی بات آئی، تو وہاں پہ یہ نہ سوچے کہ صرف ہمیں ہی عورتوں کو ڈرایا گیا، کبھی شوہر بھی اپنی بیوی کو اذیت دیتا ہے، تو ان کے لیے کیا کوئی عذاب نہیں بیان کیا گیا؟ نہیں عزیزو، یقیناً بیان کیا گیا۔ اسلام بیلنس والا دین ہے، اسلام کبھی ان بیلنس نہیں ہے کہ ایک کو بڑھا دیا ایک کو مرتبے میں گھٹا دیا، نہیں۔ جہاں پہ اللہ کے رسول سے کسی عورت نے آ کے کہا یا رسول اللہ میرا شوہر میرے اوپر ظلم کرتا ہے، مجھے اذیت دیتا ہے، میرا کوئی گناہ نہیں ہے، پھر بھی اللہ کے رسول نے کہا ایسے مردوں کو ہاتھ اور پیروں کو باندھ کے جہنم کی آگ میں ڈال دیا جائے گا جو اپنی عورتوں پر ظلم کرتے ہیں۔ حتیٰ کہ اللہ کے رسول کی بڑی سخت حدیث، اللہ کے رسول کہتے کہ جس کے اندر تین چیزیں نہ ہو اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ مجھ سے تو تعلق نہیں، اس کا خدا کے ساتھ بھی کوئی تعلق نہیں ہے۔ سب سے پہلے تو اللہ کے رسول کہتے اس کے اندر حلیم ہونا چاہیے، صبر ہونا چاہیے، بردباری ہونی چاہیے۔ دوسری چیز اچھا اخلاق، اچھا اخلاق کس کے ساتھ؟ اپنے گھر والوں کے ساتھ، بیوی بچوں کے ساتھ۔ بہار الانوار کی ولیوم نمبر 103، جلد نمبر 103، علامہ مجلسی لکھتے ہیں کہ اگر کوئی مرد اپنے بیوی بچوں کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آئے تو رسول اللہ کہتے ہیں کہ خدا اس کی زندگی کو بڑھا دیتا ہے، عمر میں اضافہ کر دیتا ہے۔ یہ نہ سوچے کہ صرف عورتوں کو بتایا گیا، دیکھیں مردوں کے لیے بھی روایت ہے، چونکہ میرا مجموعہ عورتوں کا ہے، لہٰذا آئیے واپس پلٹیے۔ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ تین چیزیں جس کے اندر نہ ہو، نہ وہ میرے ساتھ کوئی اس کا تعلق ہے، نہ اس کا تعلق خدا کے ساتھ ہے۔ پہلی چیز حلم ہونا چاہیے، صبر اور بردباری ہونی چاہیے، علم پر عمل ہونا چاہیے۔ دوسری چیز اس کا اخلاق اچھا ہونا چاہیے۔ تیسری چیز اس کے اندر ورا ہونا چاہیے، جو اسے گناہوں سے روکے، اپنے نفس کو کنٹرول کرے اور گناہوں سے اپنے آپ کو روک سکے۔ آئیے واپس پلٹیے، گفتگو کہاں سے چلی تھی؟ رسالت ماں کہتے بیٹی فاطمہ جن عورتوں کو زبان سے لٹکایا گیا، جن کو آگ کا گرم پانی پلایا جا رہا ہے اور ان کا گلا جل رہا ہے، یہ وہ عورتیں ہیں کہ جن عورتوں نے اپنے شوہروں کو اذیت پہنچائی ہے۔ اور تیسرا عذاب، یا رسول اللہ وہ کون سی عورتیں کہ جن عورتوں کے لیے اللہ کے رسول نے کون سا عذاب بیان کیا؟ اپنے باڈی کا جسم کا گوشت کاٹا جا رہا ہے تو یہ خود کھا رہی ہے، ان کے جسم کے نیچے کے حصے سے آگ ڈالی جا رہی ہے، ان کے منہ سے آگ نکل رہی ہے۔ اللہ کے رسول نے کہا بیٹی فاطمہ یہ وہ عورت ہے جو اپنے آپ کو نامحرم کے سامنے سجا کے اور سوار کے پیش کرتی تھی، جو نامحرم کے لیے اپنے آپ کو سوارتی تھی، دوسروں کے لیے جہاں پہ اسلام نے جائز قرار نہیں دیا یہ جتنی بھی زینتیں ہیں تمہارے محرم کے لیے، تمہارے شوہر کے لیے، نامحرم کے لیے نہیں ہے۔ حتیٰ کہ اگر کوئی بے شرمی اور بے حیائی کا لباس پہنے، اور ایسا لباس کہ جس سے لوگ اٹریکٹ ہو، نامحرم میں شہوت پیدا ہو، اسے دیکھے ایسا لباس، ٹائٹ کپڑے پہنے، ایسے کپڑے پہن کے نامحرم کے سامنے سے گزرے، اللہ کے رسول کہتے ایک ایک قدم پہ، ہر قدم پہ فرشتے لعنت کرتے ایسی عورتوں کے لیے جو شہوت ابھارنے والے کپڑے پہنے، ایسے کپڑے پہنے جنہیں دیکھ کے نامحرم اٹریکٹ ہو، جو بے شرمی اور بے حیائی کا لباس پہنے۔ اللہ کے رسول کہتے یہ وہ عورتیں ہیں جو نامحرم کے سامنے اپنے آپ کو سجا کے اور سوار کے پیش کرتی تھی۔ اور پھر اس کے بعد شہزادی نے پوچھا بابا وہ عورتیں اندھی بھی تھی، بہری بھی تھی اور گونگی بھی تھی، جنہیں آپ کے تابوت میں لٹایا گیا، ان کا دماغ ابل ابل کے ان کے ناک سے باہر آ رہا ہے، بابا یہ عورتوں کا گناہ کون سا تھا، یہ کون سی عورتیں؟ کہا بیٹی فاطمہ یہ وہ عورتیں جو زنا زادے بچے کو اپنے شوہر کی طرف نسبت دینے والی، چاہے شوہر کو پتا نہ چلے، کسی اور کی اولاد کو اپنے شوہر کی طرف نسبت دینے والی، یہ زنا سے پیدا ہونے والے بچے کو اپنے شوہر کی طرف منسوب کر دیتی تھی۔ اور پھر اس کے بعد اللہ کے رسول نے کہا، شہزادی نے سوال پوچھا، بابا وہ عورتیں جن کے ہاتھ جلے ہوئے، چہرہ جلا ہوا، بابا وہ عورتیں کہ جو اپنے اندرونی پیٹ کے مادے کو، نجاست کو خود اپنے ہاتھوں سے
سے کہا رہی ہے بابا یہ کون سی عورتیں ہیں؟ اللہ کے رسول نے کہا یہ وہ عورتیں ہیں جو نامحرم مرد اور عورت کو ملانے کے لیے دلالی کا کام کرتی تھی. یہ وہ عورتیں ہیں جو درمیان میں ایسے کام کرتی ہے جہاں پہ نامحرموں کو ایک دوسرے کے ساتھ ملایا جائے, جہاں پہ گناہ کے کام, یعنی کرانے والا بھی گنہ گار ہے, گناہ کرنے والے بھی گنہ گار ہے. میری عزیز ماں بہنیں ذرا سوچیں, ہم کس بی بی کی ماننے والی ہم کنیزیں ہیں؟ اور اگر شہزادی ہمارے گناہوں کو یاد کر کے روئے ہماری بخشش کے لیے, اسماء بنت امیس کہتی ہے میں نے بی بی کو سنا, شہزادی کو میں نے سنا جب آخری وقت تھا. یہی تو کہا تھا نا بی بی نے, اسماء جب تک آواز آتی رہے سمجھ لینا فاطمہ زندہ ہے, جب آواز بند ہو جائے تو سمجھ لینا فاطمہ اس دنیا سے رخصت ہو گئی. اور آواز, اسماء کہتی میں سننے لگی کان لگا کے, بی بی کیا کہہ رہی ہے, کیا کہہ رہی تھی شہزادی؟ اپنے ماننے والوں کی بخشش اور مغفرت کی دعائیں کر رہی تھی. پروردگارا میری ماننے والی, میری چاہنے والی, ہمارے شیعوں کو بخش دے, ان کے گناہوں کو بخش دے, ان کی مغفرت فرما جو بی بی ہمارے اور آپ کے لیے دعا کرے. اور عزیزو یہ وہ بی بی ہے, رسالت ماب نے کہا تھا فاطمہ, حرز فاطمہ زہرا. میں نے کل وعدہ کیا آج آپ کو بتاؤں گی, اور حرز انشاءاللہ آپ کو یوٹیوب پہ مل جائے گا, اگر نہ ملے تو آج میں یہاں پہ بولوں تو آپ پھر اس کو لکھ لینا. پھر اس کے بعد مجلس کے بعد بھی آپ مجھ سے پوچھ سکتے. آئیے میری عزیز ماں بہنیں, اللہ کے رسول نے بی بی فاطمہ زہرا سے کہا کہ اے بیٹی روزانہ صبح شام اس چھوٹی سی دعا کا ورد کرتے رہنا. اور بی بی کی جو کتاب ہے صحیفہ فاطمیہ, بی بی کا صحیفہ, عبادتوں کا صحیفہ جو بی بی دعائیں کرتی تھی, اس میں بھی یہ دعا موجود ہے کہ روزانہ صبح اور شام شہزادی کونین یہ دعا پڑھتی تھی, جس کا نام ہے حرز فاطمہ زہرا. اصل میں حرز فاطمہ زہرا کا فائدہ کون سا ہے؟ دیکھیں ہر چیز سے پہلے ہم پوچھتے کہ بتائیں اس کا فائدہ کیا ہے. تو صحیفہ فاطمہ میں لکھا ہے کہ اس حرز کا فائدہ یہ ہے, اگر کوئی روزانہ صبح اور شام اس دعا کو, تین جملے کی دعا ہے, اگر کوئی اس حرز کی تلاوت کرے گا وہ بیماریوں سے محفوظ رہے گا, تمام قسم کے خطروں سے, پریشانیوں سے, بلاؤں سے خدا اسے محفوظ رکھے گا. اور اگر آپ اس حرز کا ترجمہ سنیں نا, ترجمہ عربی تو انشاءاللہ پڑھنی ہے لیکن عربی کے ساتھ ساتھ ترجمہ بھی بہت آسان ہے, اگر آپ ترجمہ سنیں تو آپ کو پتا چلے اصل میں حرز چھوٹا سا ہے لیکن فائدہ بہت بڑا ہے. شہزادی کیا دعا کرتی ہے؟ روزانہ صبح شام رسول نے بتایا حرز فاطمہ زہرا, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا حیو یا قیوم, اے زندہ اور باقی رہنے والے, حی یعنی ہمیشہ زندہ رہنے والے جس کو کبھی موت آنے والی نہیں ہے, قیوم یعنی ہمیشہ باقی رہنے والے. اور یہ دعا ایک اور جگہ پہ بھی پڑھی جاتی ہے, یا حیو یا قیوم والی, کون سی دعا؟ ہارٹ اٹیک سے بچنے کے لیے. اور جب میں نے ہارٹ اٹیک کی دعا بتائی تھی تو امیر المومنین نے اس دعا کے تین جملے بتائے تھے, روزانہ صبح اور شام داہنے ہاتھ کو اپنے سینے پہ رکھے, تین مرتبہ اس دعا کو پڑھے, پہلے درود پڑھے, آخر میں درود پڑھے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا حیو یا قیوم, یا لا الہ الا انت اسألک ان تحیی قلبی, بس یہ چھوٹی سی دعا تین مرتبہ پڑھے, آخر میں درود اور شروعات میں درود. یہ دعا بھی حرز فاطمہ زہرا بھی شروع ہوتی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا حیو یا قیوم. اور پھر اس کے بعد بی بی کہتی ہے بے رحمتے کا استغیثو فاغثنی ولا تکلنی الی نفسی طرفتن عین عبدن واصلح لی شانی کلہ. اب دیکھیں ترجمہ بہت آسان, ترجمہ عربی بہت ایزی ورڈز میں عربی جو ہے وہ بیان ہوا ہے, بے رحمت کا استغیثو فاغثنی, اپنی رحمت کے ذریعے سے, معبود میں تجھ سے سوال کرتی ہوں تیری رحمت سے کہ میری مدد کر, میں تجھ سے استغاثہ کرتی ہوں, میں تجھ سے مدد مانگتی ہوں, تو میری مدد کر. کس کے ذریعے سے؟ اپنی رحمت کے ذریعے سے, تیری رحمت سے میں تجھ سے اپنی مدد کی درخواست کرتی ہوں, استغاثہ کرتی ہوں, میری داد رسی فرما, فاغثنی میری داد رسی فرما, میری مدد فرما. ولا تقلنی, اے پروردگارا مجھے ایک لمحے کے لیے بھی, ولا تقلنی,
اللہ نفسی ایک لمحے کے لیے ایک نفس کے لیے بھی ترفتن عینن عبدی آنکھ پلک چھپکنے کے وقت تک بھی مجھے اپنے حال پہ نہ چھوڑ دینا. پروردگارا میں تجھ سے مدد کی التجا کرتی ہوں, تو میری مدد کر. ایک لمحے بھر کے لیے بھی مجھے اپنی نفس کے حوالے نہ کرنا, مجھے اپنے حال پہ نہ چھوڑ دینا. تمام مسائل اور مشکلات کو میرے تو حل فرما. یہ چھوٹی سی دعا جسے کہتے حرز فاطمہ زہرا شہزادی روزانہ صبح اور شام کے معبود ایک لمحے کے لیے بھی مجھے اپنے حال پہ نہ چھوڑنا. اگر بی بی یہ دعا کرے تو ہمارے اور آپ کے لیے کتنا ضروری ہے کہ معبود اگر یونس پیغمبر کو ایک لمحے کے لیے ایک سیکنڈ کے دسویں حصے ایک پل کے لیے خدا نے اس کے حال پہ چھوڑ دیا, یونس کہاں چلے گئے مچھلی کے پیٹ میں, اور کیا کہتے تھے یونس نبی, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. شہزادی کونین یہ دعا کر رہی ہے, اور میری عزیز ماں بہنیں وہ بیوی ہمیں اور آپ کو بتانے کے لیے, اصل میں یہ وہ شہزادی ہے جس کے فضائل میں ابھی ابھی آپ نے چھٹے امام کی حدیث جو روزانہ آپ سنتے ہیں کہ چھٹے امام کہتے کہ فمن عرف فاطمت حق معرفتہا, جو میری جدہ کی معرفت کا حق رکھتے ہوئے اس کی معرفت کو حاصل کر لے. فمن ادرک لیلۃ القدر گویا اس نے شب قدر کو درک کر لیا, فانما سمیت فاطمت لانک خلق فاطمہ ان معرفتہا. چھٹے امام کہتے کہ ان کا نام فاطمہ اسی لیے رکھا گیا کہ خلقت کو ان کی معرفت سے جدا کر دیا گیا. وہ شہزادی اگر یہ دعا مانگے تو میں اور آپ یہ دعا مانگنے کے کتنے زیادہ محتاج ہیں. یہ وہ بیوی ہے جو راضیہ اور مرضیہ کی منزل پہ فائز تھی. یہ وہ بیوی ہے کہ جب بچے کی ولادت ہوتی تھی ایک عورت کے لیے سب سے بڑا خوشی کا موقع جب وہ ماں بنتی ہے, لیکن بیوی جب جب ماں بنی جبرائیل آتے تھے بچوں کی شہادت کی خبر لے کے آتے تھے, شہزادی یہ بچہ کربلا میں شہید کیا جائے گا, یہ بچہ زہرے دگا سے شہید کیا جائے گا. بی بی راضی ہے تو مرضی, آپ بھی ماں ہے مجھے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیے, پتا چلے کہ بچے کو کوئی تکلیف ہونے والی ہے, اگر ڈراؤنا خواب ہی آ جائے. ماں بے چین ہو جاتی ہے, صدقہ نکالتی ہے, بچوں کی سلامتی کی دعائیں کرتی ہے, لیکن بی بی کا آپ دیکھیں راضیت مرضیہ اللہ کی رضا پہ ایسی راضی ہے کہ معبود اگر میری اولاد دین کے کام آ جائے, اگر اسلام بچ جائے تو میرا حسن قربان, میرا حسین قربان, میری بیٹیاں زینب و کلثوم قربان. معبود میں اپنی نسل کو دین نبی کو دین رسول کو بچانے کے لیے قربان کر دوں گی. یہ وہ شہزادی ہے کہ جس بی بی نے نہ صرف یہ کہ بچوں کی ولادت کے وقت بی بی نے اپنے بچوں کی شہادت کی خبر سنی, بلکہ ام ایمن کہتی ہے بہار الانوار میں پوری روایت موجود ہے, ام ایمن کہتی ہے جب بی بی امام حسین کی وجہ سے حاملہ ہوئی صدف حفت میں چوتھا مہینہ آیا بی بی نے کھانا پینا چھوڑ دیا, پانچواں مہینہ آیا بی بی نے مسلح سے اٹھنا چھوڑ دیا, چھٹا مہینہ صدف عفت میں آیا بیت الصلات میں بی بی عبادت کرتی تھی, بعد نماز صبح گرنے کی آواز بلند ہوئی, اور ام ایمن کہتی میں دوڑتی ہوئی گئی, شہزادی کیا ہوا؟ کہ ام ایمن بچے نے مجھے سلام کیا ہے, اور کیا کہا ہے, السلام علیکم یا اما انا ولدک اطشان, اے ماں اپنے پیاسے بیٹے کا سلام لے لے. آپ بھی ماں ہیں نا, جب حاملہ ہو عورت پتا چلے پیٹ میں بچے کو کوئی تکلیف ہے ماں تڑپ جاتی ہے, کوئی بی بی کے دل سے پوچھے بعد نماز زہرین بچہ کہتا السلام علیکم یا اما انا ولدک اریان, اے ماں اپنے اریان بیٹے کا سلام لے لے, اور بعد نماز مغربین کہا اے ماں گھوڑے کی ٹاپوں سے پامال تیرے حسین کا سلام لے لے. کوئی اس ماں کے دل
मुनकिर से पूछे, जिसने जब ये सुना मेरा बच्चा घोड़े की पापों से पामाल किया जाएगा, पहुंची वो रसूल के पास, बाबा ये बच्चा क्यों ये कह के मुझे सलाम करता है? कभी कहता है अम्मा प्यासे बेटे का सलाम, कभी कहता है अम्मा उरिया बेटे का सलाम, कभी कहता है घोड़े की पापों से पामाल तेरे बेटे का सलाम। रसूल ने पूरा वाक्य करबला सुनाया। फातिमा ये आज के दिन के लिए नहीं है, पूरा छठा महीना सुबह दोपहर शाम हुसैन इसी तरह तुम्हें सलाम करेगा। और मुझे नहीं पता बीबी की कैफियत उस वक्त क्या होती होगी जब मेरा मौला कहता होगा अम्मा प्यास से बेटे का सलाम। करबला की प्यास माँ को याद आती होगी, अम्मा उड़िया बेटे का सलाम, वो लाशों की उड़ियानी माँ को याद आती होगी, घोड़े की डाबों से पामाल तो वो लाशों की पामाली। और रोने वाली माँ रहने करबला के मैदान में, जब मेरा चौथा इमाम बेटी जो जवान होके ससुराल जाने लगे, जिसे खूने जिगर पिला के जवान किया है, औलाद ऐसे ही जवान नहीं होती है। जब ये बेटी पराए घर जाने लगे तो बाप और माँ के दिल की हालत क्या होती है? यही कहते हैं ना, ये हमारी अमानत है, बड़ी नाजों की पली बेटी है। जब नहीं रसूल ने भी अली के सज्जाद ने सब लाशें तो दफन कर दिए, लेकिन गरीब जहरा गरीब करबो बला, इसीलिए इमाम हुसैन को कहते ना गरीब करबो बला, करबला में बड़ी गुरबत मेरे माला कैसे ऐसी गुरबत थी कि आसमान के फरिश्ते थे। रोने वाली माँ किस गुरबत में दफनाया? कहता है जब दफनाने का वक्त आया एक हिस्सा उठाता था तो दूसरा
الہی بحق زہرا و ابیہا و بعلہا و بنیہا و سر المستودع فیہا بعدد ما احاط بہ علمک. پروردگارا تجھے واسطہ محمد اور آل محمد کا, کربلا کے تمام مظالم کا انتقام لینے, خصوصاً ٹوٹی ہوئی جنت البقیع کو مقبرے میں تبدیل کرنے, اپنے آخری حجت کے ظہور میں تعجیل فرما. معبود تجھے واسطہ ان لاشوں کو اٹھانے والے کی غربت کا, جنہوں نے بڑی غربت میں قبروں میں میت کو اتارا ہے. تین میت بڑی غربت کے عالم میں دفنائی گئی, پہلی تو شہزادی فاطمہ زہرا, دوسری میت میرے مولا حسین کی, اور تیسری میت شام کا قید خانہ. سجاد کے ہاتھوں پر بہن کا جنازہ ہے, کیسے دفنا ہے عزیزو؟ کبھی آپ نے دفن کرنے والے کو دیکھا ہے؟ ہاتھ آزاد ہوتے ہیں. میرا چوتھا امام ہاتھوں میں ہتھ گڑی, پیروں میں بیڑیاں, گلے میں خاردار توک ہے. بہن کا جنازہ اٹھائے تو کیسے اٹھائے, قبر میں اتارے تو کیسے اتارے؟ توک کی کیلے گلے میں پیوست ہو چکی ہے. اور جب یزید نے رہائی کا نام لیا نا, کا سجاد لوہار بلایا ہے. جب ہتھ کڑی اور بیڑیاں کاٹی گئی نا, توک کاٹی, چوتھے امام نے سب سے پہلے بہن کو یاد کیا تھا. کاش یہ زیورات کچھ دن پہلے اتار دیے جاتے. بڑی تکلیف ہوئی سکینہ تیری قبر بنانے میں سجاد کو. اور میرا چوتھا امام کیسے دفنائے؟ ہتھ کڑی بیڑی اور توک میں قیدی گرفتار ہے. معبود تجھے واسطہ اس مولا سجاد کی غربت کا, جس نے بہن کو زندہ نشان میں دفن کیا. معبود جو جو پریشان حال اس بیوی کی بزم میں آ کے بیٹھے ہیں, معبود اس بزم سے اٹھنے سے پہلے ہماری تمام پریشانیوں کو تو دور فرما. تجھے واسطہ محمد اور آل محمد کا. معبود حاضرین مجلس, خصوصاً بانی مجلس, ان کی ہر ایک دلی جائز تمناؤں کو پورا فرما. پروردگارا بے حق کے بیمار مدینہ, بے حق کے بیمار کربلا, جو جو بیمار ہیں, خصوصاً کچھ بیماروں نے التماس کری ہے جو جسمانی اور روحانی بیماریوں میں مبتلا ہے, معبود تمام بیماروں کو شفا کاملہ اور عاجلہ عنایت فرما. پروردگارا قبر کی پہلی رات بی بی سہرا کی زیارت, عالم برزخ میں شہزادی سے بار بار ملاقات, محشر کے میدان میں بی بی کی شفاعت, اور جنت میں بی بی کا پڑوسی بننا ہم سب کو نصیب فرما. تجھے واسطہ محمد اور آل محمد کا. معبود ہمارے آنسوؤں کو ہماری نجات کا ذریعہ قرار دے. ہمارے والدین نے, ہماری تربیت میں, ہماری پرورش میں جو جو زحمتیں برداشت کی ہے, معبود انہیں دنیا میں, برزخ میں, محشر میں ان زحمتوں کے بدلے بلند ترین مقام نصیب فرما. تجھے واسطہ محمد اور آل محمد کا. معبود تمام مرحومین کی مغفرت فرما, انہیں جوار معصومین میں جگہ عنایت فرما. ربنا تقبل منا انک انت. پانچ مرتبہ بابا سے بلند امیو جی بول کی التماس ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امن یجیب المضطر اذا دعاه. امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء. امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء. امن یجیب المضطر اذا دعاه ویکشف السوء. اللهم صل على محمد و آل. پروردگار اس آیت کریمہ کا تجھ واسطہ جو جو بیمار ہے, خصوصاً نظر عباس